ہر غفلت سے، ہر لایانی سے اپنے کو بچانا ضروری ہے، کیونکہ لایانی خیر کی جڑ کاٹ دیتی ہے۔ لایانی کا مطلب فضول کام، فضول بات سے بھی نور ایمان کمزور پڑ جاتا ہے اور فضول کام سے بھی۔ اسی لیے ہمارے نبی نے فرمایا، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، اس دین اسلام کی خوبیوں میں سے یہ ہے کہ وہ اپنے ماننے والوں کو فضول کاموں سے بچا لیتا ہے، نہ وہ فضول بات کرتے ہیں نہ فضول کام کرتے ہیں۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس امت کے سب سے اعلیٰ مومن ہیں، سب سے افضل مومن ہیں، انبیاء کے بعد ان سے بڑھ کر کسی کا مقام نہیں ہے، سب سے بڑا مقام ہے۔ حضرت مہدی جو آخری دور میں آئیں گے اب پوری دنیا کو ہدایت سے بھر دیں گے، ان سے بھی ابو بکر صدیق کا مقام زیادہ ہے، وہ سب سے افضل ہیں، افضل الخلائق بعد الانبیاء، نبیوں کے بعد سب سے افضل حضرت ابو بکر ہیں۔ اور حضرت ابو بکر کا حال یہ تھا کہ حضرت ابو بکر کچھ کنکریاں صاف ستھری لے لیتے تھے اور انہیں اپنے منہ میں رکھتے تھے، دو چار کنکریاں منہ میں رکھے رہتے تھے، کیونکہ منہ میں جب کنکریاں ہوں گی نہ اس کو کھا سکتے ہیں نہ نگل سکتے ہیں، تو منہ ہی میں پڑی رہتی ہے، اس کی وجہ سے بولنا نہیں آتا۔ بولنے سے بچنے کے لیے کچھ کنکریاں منہ میں رکھ لیتے تھے، اور کبھی بولنا ضروری ہوتا تو وہ نکال کر بات کرتے تھے تاکہ بات بھی کر لیں ضرورت کے وقت اور بے ضرورت بولنے کی نوبت نہ آئے، اتنا ڈرتے تھے زبان کے بارے میں۔ کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو زبان کی خرابیوں سے ڈرایا تھا کہ یہ زبان اگر قابو میں نہیں ہے تو پھر انسان بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا، یہاں تک کہ زبان کی وجہ سے جہنم میں چلا جائے گا، زبان کی وجہ سے کافر ہو جاتا ہے، زبان کی وجہ سے جہاں بہت سی نیکیاں کما سکتے ہیں وہیں زبان کی وجہ سے بہت سے گناہوں میں آدمی مبتلا ہو جاتا ہے۔ اس لیے زبان کی حفاظت کے لیے نبی نے بہت سمجھایا صحابہ کو اور بہت ڈرایا۔ کل میں نے آپ کو حدیث بتائی کہ حضرت سفیان کے پوچھنے پر کہ سب سے زیادہ آپ میرے لیے کس عمل سے ڈرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا زبان سے ڈرتا ہوں کہ یہ زبان تجھے ہلاک کر دے گی، اس سے ڈرتا ہوں سب سے زیادہ، اور اعضا سے بھی گناہ ہوتے ہیں، لیکن نبی نے فرمایا سب سے زیادہ ڈر زبان کا ہے کہ یہ زبان انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے۔ ایک مرتبہ حضور علیہ السلام نے زبان کی خرابیوں کا ذکر کیا تو صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، کیا ہم اپنے زبان سے جو بول بولتے ہیں ان کا بھی حساب ہوگا؟ اب تک تو ذہن میں یہ تھا صحابہ کے اعمال کا حساب ہوگا، کہ ہاں ہم جو بھی کریں گے اچھا برا ہمارے اعمال کا حساب ہوگا، لیکن جب حضور نے بات بتائی تو صحابہ نے سوال کیا، کیا ہمارے اقوال کا بھی حساب ہوگا؟ زبان سے جو بات بھی نکلی اچھی بری اللہ اس کا حساب لیں گے؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسَ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَصَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ، کیا پوچھ رہے ہو تم لوگ مجھ سے کہ زبان کا حساب ہوگا، بول کا حساب ہوگا؟ یاد رکھو جہنم میں جانے والوں کی اکثریت اپنے زبان کی کمائی سے جہنم میں جائے، اپنے زبان کی کمائی سے اکثریت جہنم میں اس سے جائے۔ اس لیے اوندھے منہ جہنم میں گرنے کے سے بچنا، زبان کی حفاظت کرنا۔ ایک صحابی آئے اور انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ کچھ نصیحت فرما دیجئے، اوصنی یا رسول اللہ، کچھ نصیحت کر دیجئے، کوئی اہم بات مجھے بتا دیجئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تین باتیں بیان فرمائی۔ پہلی بات یہ فرمائی، املک علیک لسانک، اپنی زبان پر قابو کر لو۔ پہلی بات یہ بتائی، نجات پانی، من نجا یا رسول اللہ، کون نجات پائے گا؟ تو پہلی بات یہ فرمائی، املک علیک لسانک، اپنی زبان پر کنٹرول کر لو، تمہارے قابو میں رہے زبان، بے سوچے سمجھے بے ارادہ بے مقصد نہ چلتی رہے، گناہ تو گناہ فضول بھی نہ بولے زبان۔ املک علیک لسانک، پہلی بنیادی بات زبان پر قابو کر لو۔ ولیسعک بیتک،
اور تمہارا گھر تمہارے لیے وسیع ہو جائے، یعنی گھر میں زیادہ رہا کرو، ضرورت سے جاؤ پھر گھر آ جاؤ، اس لیے کہ باہر فتنہ ہے، فساد ہے، جدھر جاؤ ادھر فساد ہے۔ صورتحال یہ ہے آج کے بازاروں کی، سڑکوں کی، راستوں کی، کہ انسان نگاہ اٹھائے تو برائی ہی پر پڑے، ایسی صورتحال ہوگی۔ نگاہ اٹھانے پر مجبور ہے، نیچے دیکھ کے، نیچے نیچے دیکھ کے تو نہیں رہ سکتا انسان، لیکن کسی ضرورت سے سامنے دیکھو، داہنے دیکھو، بائیں دیکھو تو ادھر کوئی گندگی، ادھر کوئی گندگی، بے پردگی، عورتیں یا تصویریں، گندی گندی تصویریں سب طرف ہورڈنگز پہ لگی ہوئی ہیں۔ اب ایک باہر نکلنے والا دیکھے تو کدھر دیکھے آخر؟ اس لیے حضور نے فرمایا ولیسع کا بھائی، تو تیرا گھر تیرے لیے وسیع ہو جائے، اپنے گھر میں رہا کرو اور باہر نکلو تو ضرورت پر نکلو، اور پھر ضرورت پوری ہو جائے تو واپس گھر میں آ جاؤ۔ اور تیسری بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وبکی علی خطیئتک، اپنے گناہوں پر رویا کرو۔